ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر سورة البقرة آية نمبر 215 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم أبواب البر یعنی نیکی کے ابواب اس کا ایک سلسلہ شروع ہوا تھا تو اسی کے ضمن میں چند سوالات جو کیے گئے ہیں ان کے جوابات وہ بھی آ جاتے ہیں قرآن کریم میں اس انداز میں کہ کوئی سوال کیا گیا اور اس کا جواب دیا اور جواب اللہ تعالیٰ نے دیا یعنی فتویٰ اللہ تعالیٰ نے دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے تو یہ 17 سوالات قرآن میں مذکور ہیں ان میں سے 11 سوالات تو حضرات صحابہ کرام نے کیے ہیں اور 6 سوالات کفار نے کیے ہیں ان کے جوابات دیے گئے یہ مختلف صورتوں کے اندر مذکور ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میں نے حضرات صحابہ کرام جیسی جماعت نہیں دیکھی کہ ان کے دلوں میں دین کی عظمت محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تھی اس سب کے باوجود انہوں نے بہت کم سوالات کیے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بیکار کے سوالات نہیں کیا کرتے تھے فضول کے سوالات نہیں کیا کرتے تھے وہ کوئی مقصودی چیزیں ہوتی تھیں ان کو حضرات صحابہ کرام نے پوچھا ہے تو بہرحال یہاں بھی ایک سوال ہے اور اس کا جواب تو حضرت عمر ابن جموح رضی اللہ عنہ انہوں نے پوچھا آپ الاسلام کی خدمت میں حاضر ہو کر ان کے سوالات کے دو جز تھے ایک تو یہ پوچھا کہ اے اللہ کے رسول بتلائیے کہ ہم اللہ کے راستے میں کیا خرچ کریں اور دوسرا کہاں خرچ کریں یعنی مصرف کیا ہو اور جواب سے پتہ چلتا ہے کہ وہ جو دوسری جہت تھی کہ کہاں خرچ کریں یعنی مصرف کیا ہو وہ زیادہ اس چیز کو پوچھنا چاہتے تھے کیونکہ جواب زیادہ اہتمام کے ساتھ اسی جہت کو سامنے رکھ کر دیا گیا ہے البتہ کہ کیا خرچ کریں اس کو ضمنی طور پر اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا تو فرمایا کہ یسألونک ماذا ينفقون یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں قل آپ کہہ دیجئے ما انفقتم من خیر جو بھی خیر یعنی مال تم خرچ کرو گے وہ ٹھیک ہے جتنا بھی خرچ کرو لیکن یہ سنو کہ کہاں خرچ کرو گے تو فرمایا کہ فلل والدین اپنے والدین پر خرچ کرو والاقربین اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرو والیتامہ یتیموں کو دو یعنی جن کے والدین فوت ہو گئے ہیں والمساکین اور مسکینوں کو دو وابن السبیل اور مسافروں کو دو جو سفر میں ان کے پاس توشہ ختم ہو گیا تو ان کی مدد کرو تو دیکھیں کہ جو دوسرا پہلو تھا کہ کہاں خرچ کریں اس کو سامنے رکھ کر اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے جواب دیا یہاں اس بات کو سمجھ لیں کہ یہ زکوٰۃ کے بارے میں سوال نہیں کیا جا رہا اس لیے کہ زکوٰۃ کا نصاب آپ علیہ السلام نے تفصیل سے ذکر کر دیا تھا اور جتنی زکوٰۃ کی مقدار ہے وہ بھی بیان فرما دی تھی اور جو زکوٰۃ کے مصارف ہیں وہ بھی ذکر کر دیے گئے یہ نفلی صدقوں کی بات ہو رہی ہے اسی وجہ سے دیکھیں سب سے پہلے والدین کا تذکرہ آیا کہ ان کے اوپر خرچ کرو حالانکہ زکوٰۃ اصول و فروع کو نہیں دی جا سکتی یعنی جن سے آدمی پیدا ہوا ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے اور جو اس سے آگے پیدا ہوتے ہیں یعنی اس کی اولاد اس کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے میاں بیوی آپس میں زکوٰۃ نہیں دے سکتے اس کے علاوہ دیگر رشتہ داروں کو دی جا سکتی ہے تو یہاں مصرف بیان کیا جا رہا ہے والدین کے اوپر خرچ کرو رشتہ داروں پر خرچ کرو تو یہ نفلی صدقات کے بارے میں سوال تھا اور اسی کا جواب دیا جا رہا ہے دوسرا اس کے اندر یہ دیکھیں کہ یہ جو ہمارے روزمرہ کے مصارف ہیں جہاں ہم خرچ کرتے ہیں اپنے والدین ہیں اپنی اولاد ہے بیوی بچے ہیں
اپنے قریبی رشتہ دار ہیں، اگر ہم اس کے اندر ثواب کی نیت اور اللہ کے حکم کو پورا کرنے کی نیت کر لیں تو اس میں بھی اجر و ثواب. ایک ذمہ داری تو ہے ہی ہے جو ہم ادا کر رہے ہیں، لیکن ساتھ میں اس کا اجر و ثواب بھی ہمیں ملے گا. تو آگے فرمایا وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ، جتنی مقدار بھی تم خیر کی یعنی مال کی خرچ کرو گی اللہ اس کو جانتے ہیں، اللہ سے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، لیکن ان کو تم نے خرچ کرنا ہے. اچھا، یہ اسی طرح کا سوال آگے بھی آ رہا ہے اگلے پیج پر اگر آپ دیکھیں، وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنفِقُونَ، آیت نمبر 219، وہاں بھی یہ سوال ہے وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنفِقُونَ. اور یہ دیکھیں یہاں بھی يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنفِقُونَ، صرف واو کا فرق ہے، سوال وہی. تو وہاں یہ جو پہلی جہت تھی سوال کی کہ کیا خرچ کریں، کتنا خرچ کریں، وہاں اسی کا سوال کیا جا رہا ہے اور اسی کو سامنے رکھ کر آگے جواب دیا جا رہا ہے. قل العفو، یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ کتنی مقدار خرچ کریں، تو آپ ان کو کہہ دیں کہ جو تمہارے ذاتی اخراجات سے زائد ہے وہ خرچ کرو. یعنی اس میں اشارہ ہے کہ اپنے جو ضروری مصارف ہیں، جیسے اپنے اہل خانہ کے بچوں کے اخراجات ہیں، پہلے وہاں خرچ کرو اور وہاں سے جو مقدار بچ جائے اس کو نفلی صدقات میں خرچ کرو. یعنی ایسا نہیں کرنا کہ اپنے اہل خانہ تنگی میں آ جائے اور ہم نفلی صدقے کرنے لگ جائیں، اس لیے کہ نفلی صدقہ تو ثواب کی حصول کے لیے کیا جاتا ہے نا. تو اب جو ضروری مصارف ہیں جن کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے، وہاں خرچ کرنا بھی تو نفلی صدقہ ہے، تو وہ ثواب تو وہاں بھی مل رہا ہے. تو ان کو محتاج بنا کر، ان کو پریشان کر کے ہم کسی اور جگہ نفلی صدقہ کریں تو اس کا تو کوئی اجر و ثواب نہیں ہے. تو اس لیے وہاں قل العفو کہہ کر اس کی حیثیت بیان کر دی گئی. اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے. مسکین جس کے پاس بقدر نصاب نہ ہو، نصاب ہوتا ہے نا 52.5 تولہ چاندی کی قیمت، یہ نصاب ہے، اتنی جس کے پاس مقدار نہ ہو وہ مسکین شمار ہوتا ہے. یہ زکوٰۃ کا مصرف بھی ہوتے ہیں مسکین.